मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो इसलिए मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि जब कोई नौजवान मेरे पास आता है, जी मुझसे ये बुराई नहीं छूट रही, मुझसे ये नहीं हो रहा, मुझसे वो नहीं हो रहा, तो मैं एक बात कहता हूं, देखो अपने अंदर से सुस्ती खत्म कर दो। क्या खत्म कर दो? सुस्ती। आपसे अच्छा दुनिया में इंशाअल्लाह कोई नहीं। हर चीज में एक्यूरेसी आना शुरू हो जाएगी। आज मसला सारा सुस्ती का है। आप कहते हो कि मुफ्ती साहब आपको कैसे अंदाजा हो जाता है कि ये सुस्त है जो आपके पास मशवरा लेने के लिए आया है? पहले तो मैं आपको बताऊं कि इस्लाम, सुस्ती और इस्लाम ये दो एक दूसरे के क्या हैं? ऑपोजिट। ये चल ही नहीं सकते। तौहीद के बाद सबसे ज्यादा ताकीदी हुक्म इस्लाम में कौन सा है? बताओ। नमाज है ना? बोलो ना, क्या हो गया? नमाज। सुस्त पड़ा आदमी पढ़ सकता है? नमाज में दिन के इब्तदा से नमाजें जब शुरू होती हैं तो स्टार्टिंग टाइम अल्लाह ने ऐसा रखा है, सुस्त आदमी के लिए वो टाइम सूट ही नहीं करता। वो पहली नमाज ही पी जाएगा। वो आगे क्या करेगा? जब बेस ही उसकी गलत काम से इब्तदा हो रही है, फजर ही छोड़ दी, तो जोहर में कहां से हिम्मत आएगी उसकी? इस्लाम में तौहीद के बाद जो प्रैक्टिकल लाइफ जब आपकी शुरू होती है ना, जब भी कोई गैर मुस्लिम आएगा और कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल किया, इसके लिए चुस्ती नहीं चाहिए। कलमा पढ़ने में कोई मेहनत लग रही है? कलमा जब जब देखो कोई गैर मुस्लिम कन्वर्ट होके इस्लाम में आता है तो क्या तरीका है उसका? वो कन्वर्ट होने में उसको जो खानदान की तरफ से मुसीबत हो एक अलग बात है, लेकिन अगर खानदान की तरफ से कोई मुसीबत नहीं है तो चुस्ती चाहिए है भाई। वो आएगा भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं अल्लाह पे, अल्लाह के रसूलों पे, फरिश्तों पे, तकदीर पे ईमान लाया। मैं हिंदू हूं तो हिंदू मजहब को छोड़ता हूं, ईसाई हूं तो ईसाई मजहब को छोड़ता हूं, यहूदी हूं तो यहूदी। इसके लिए कोई टेंशन नहीं। लेकिन अब टेंशन शुरू। जैसे ही कलमा पड़ेगा, अगर किसी सही आलिम के हाथ पे कलमा पड़ेगा तो आलिम सबसे पहले उसको हुक्म देगा, गुस्ल करो। क्या करो भाई? मुस्तहब है कलमा पढ़ने के बाद सबसे पहला काम क्या किया जाए? प्रॉपर गुस्ल। अब क्या होगा जी? वक्ती नमाज। क्योंकि अब कलमा पढ़ने के बाद जो नमाजें जाया होंगी वो जिंदगी भर तुम्हारे कंधों पे कर्ज रहेंगी। तो मैं यस कर रहा था कि देखो, जब कोई गैर मुस्लिम कलमा पढ़ के मुसलमान होगा, सबसे पहले अब सुस्ती नहीं चलेगी। सबसे पहला काम क्या है? ईशा पढ़ ले भाई। ईशा में मुसलमान हुआ, चल भाई शाबाश। जितनी आती है 4 रकतें किसी भी तरीके से उसको पढ़ा दी जाएंगी और वितर भी पढ़ाए जाएंगे। अब वो जाके सो गया घर में, थका हुआ था जी, इस्लाम कबूल किया है, मुबारकबादों के हार डले हैं गले में, फूल आए हैं और वगैरह वगैरह वगैरह। थक गया, रात को 3 बजे जाके सोया है। अगर वो फजर छोड़ेगा, कबीरा गुनाह का मुर्तकिब होगा कि नहीं होगा? इस्लाम में नमाज कज़ा करने से बड़ा कोई जुर्म नहीं। वाहिद एक ऐसा अमल है जिसमें इमाम अहमद तो कहते हैं इस्लाम से ही खारिज हो गया, जमहूर कहते हैं खारिज तो नहीं हुआ लेकिन कुफर के करीब पहुंच गया। अगर वो सुस्त है, उठेगा फजर में? सुस्त आदमी का बाप भी नहीं उठ सकता, मादरत के साथ। फजर में उठना सुस्तों का काम नहीं। हमारे जानने वाले लाहौर जा रहे थे, सुबह की 6 बजे की फ्लाइट थी, फ्लाइट उड़ा दी उन्होंने। बोला कौन उठेगा सुबह भाई? टिकट ही कैंसिल करा दिया। उन्होंने बोला यार सुबह मेरे लिए अजाब है भाई उठना। रातों को आजकल 2-2, 3-3 बजे लोग सोते हैं। उन्होंने कहा फजर में सुबह 6 बजे को, उन्होंने कहा किसी उनके अल्फाज हैं भाई, किसी मौलाना को करा दे ये टिकट यार, ये किसी मौलाना ने जाना, उनको अपना टिकट दे देता हूँ ये उनके अल्फाज हैं, वो फजर में उठते हैं। तो एक दाढ़ी वाले थे, उन्होंने कहा मुझे कहा कि ये मैं आप ट्रांसफर किया या क्या किया, क्योंकि आप फजर में उठते हैं। फजर में उठना सुस्त आदमी का काम बोलो नहीं है। इस्लाम तो शुरू ही टेंशन से हो रहा है। हिंदुस्तान में एक गैर मुस्लिम अंग्रेज था, गर्मियों में रमजान में मुसलमान हो गया। एक तो गर्मी ऊपर से,
تو ایک دیہاتی تھا وہاں پہ گاؤں کا, اس نے بولا پتہ چلے گا اس کو اسلام تو لے آیا ہے. اور آپ کو پتہ ہے اگر کوئی غیر مسلم جو صبح سے کھا رہا تھا 12 بجے تک 1 بجے تک کھاتا رہا رمضان میں, جیسے ہی اسلام قبول کرے گا, روزہ تو نہیں ہوا اس کا لیکن اب کھانا پینا اس کے لیے ناجائز. جیسے کوئی حیض والی عورت جس کا روزہ نہیں تھا, اگر حیض آنا بند ہو جائے روزے کے بیچ میں تو اب کھانے پینے سے رکنا اس پہ کیا ہو جائے گا؟ واجب. ایک آدمی مسافر تھا, روزہ نہیں رکھا اس نے, اسی دوران اپنے شہر میں آ گیا, وہ روزہ تو نہیں ہے اس کا لیکن اب شام تک روزے داروں کی طرح رہنا اس پہ واجب, کیونکہ فمن شہید منکم الشہر فلیصم, یہ حکم اس کی طرف متوجہ ہو گیا ہے. روزہ تو نہیں ہوگا کیونکہ روزے کے رکن پایا نہیں گیا صبح سے, لیکن اب اس پہ روزے داروں کی طرح رہنا لازم ہو جائے گا. تو اب آپ بتاؤ, غیر مسلم نے رمضان میں صبح 8 بجے اسلام قبول کر لیا گرمیوں میں, تو فوراً اس کو کیا کہا جائے گا؟ بھائی آپ کا آج کا روزہ تو نہیں ہے, کیونکہ روزہ صبح صادق کے بعد سے ہوتا ہے. اگر کچھ کھایا پیا نہیں تھا تو پھر تو نیت کر لو, ہو جائے گا. کھا لیا روزہ تو نہیں ہوگا, لیکن اب آپ شام تک کیسے رہیں گے؟ سست یہ کر لے گا, کم ہمت ایفورٹ کر پائے گا. کم ہمت کہے گا ابے بھائی یار کیا کر رہے ہو, پسینہ نکل رہا ہے یار, آتے ہی چترول لگنا شروع, سر منڈاتے ہی اولے. یہ کہے گا کہ نہیں کہے گا؟ بھائی ابھی اسلام لائیں, ٹینشن شروع. بھائی نام اس چیز کا ہے, پیڑے کھانے کا نام تھوڑی ہے اسلام. تو ہم اس پر بات کر رہے تھے. اب دیکھو, غیر مسلم نے گرمیوں کے روزے میں اسلام قبول کیا, اسلام یہ کہتا ہے اب آپ کو روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے. اب وہ یہ کہ ایکچولی ابھی تو مجھے عادت ہی نہیں ہے, میں یوز ٹو ہی نہیں ہوں, میں تو نیا مسلمان ہوں. نہ بھائی, تو نیا ہو یا پرانا ہو, جیسے ہی اسلام قبول کیا اسلام کے سارے حکام تیری طرف متوجہ ہو گئے, سارے حکام. ہاں جو بس میں ہی نہیں ہے وہ معاف ہے. بس میں کیا نہیں ہے؟ اب سورہ فاتحہ اس کو آتی نہیں ہے تو نماز کیسے پڑھے گا؟ تو بھائی چلو اردو میں فاتحہ پڑھ لو, ٹھیک ہے نا, ترجمہ پڑھ لو, ایک آیت پڑھ لو, تو وہ سیکھنے کی کوشش کرے. وہ تو ممکن ہی نہیں ہے نا اس کے بس میں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا, اس سے پتہ چلتا ہے بھائی اسلام قبول کرتے ہی آپ کے پر جو شریعت کے احکام لاگو ہوتے ہیں وہ احکام سست آدمی ان احکام کو فالو کر ہی نہیں سکتا. لہذا اسلام اور سستی دو متضاد چیزوں کے نام ہیں, یہ دونوں کبھی بھی جمع نہیں ہو سکتے. اس لیے اگر آپ چاہتے ہو کہ ادخلوا فی السلم کافہ, میں مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤں, نماز کتنے بجے ہے؟ 7:45 پہ. اچھا, نماز انشاءاللہ ٹائم پہ ہی ہوگی, بے شک بیان تھوڑا لیٹ ختم ہو جائے, اذان پھر لیٹ ہو جائے, لیکن نماز انشاءاللہ ٹائم پہ ہی ہوگی, یہ بے فکر رہیں. اگر بیان ہمارا کمپلیٹ نہ بھی ہوا نا تو ہم باقی 5-10 منٹ کا ٹائم نماز کے بعد لے لیں گے ہم, تو اس میں آپ ٹینشن نہ لیں, کیونکہ نمازیں ٹائم پہ ہی ہونی چاہیے. بہت سے لوگ بیان نہیں سننے آئے ہوتے, وہ بلا وجہ پھر غصے ہو رہے ہوتے ہیں, تو بات صحیح ہے کہ ہم ان کا خیال کرنا چاہیے نا. تو اس سے پتہ چلتا ہے بھائی اسلام اور سستی ایک ساتھ جمع کسی قیمت پہ نہیں ہو سکتے. تو اللہ میاں نے فجر کی نماز لازم کر کے بتا دیا کہ سست. دیکھو دنیا کی کوئی بھی قوم ایسی نہیں ہے جس کو فجر میں نیند قربان نہ کرنی پڑے. کچھ لوگ جلدی سوتے ہیں, کچھ دیر سے سوتے ہیں, لیکن فجر سے پہلے کا ٹائم ایسا ہے جب سو ہی رہے ہوتے ہیں. کراچی میں جو گٹکے والے لوگ ہیں, لڑکے گٹر کے ڈھکنوں والے, وہ بھی بیٹھے بیٹھے 3-4 بجے تک بالآخر تھک کے گھر چلے جاتے ہیں اور بستر پہ پڑ جاتے ہیں. اللہ نے ٹائم ایسا رکھ دیا ہے یا نہیں؟ اب آپ یہ چاہتے ہو کہ آپ سے گناہ چھوٹ جائیں, آپ نیک انسان بن جاؤ, تو اس کے لیے آپ کو ایک چیز کو پکڑنا پڑے گا. وہ کیا ہے؟ سستی چھوڑ دو, چست بن جاؤ, سب چیزیں سیٹ ہو جائیں گی. کم ہمتی سے, جو کم ہمت آدمی ہے نا وہ دنیا میں کسی کام کا نہیں, وہ نفس اور شیطان کے ہاتھوں چت لیٹا ہی رہتا ہے ہر وقت, کسی کام کا نہیں. آپ کہہ سکتے ہو دنیا میں بہت سے چست بھی ہم نے دیکھے ہیں, وہ تو دین پہ نہیں چلتے.
میں نے یہ نہیں کہا کہ جو بھی چست ہے دین پہ چلے گا، میں کہہ رہا ہوں جو سست ہے وہ نہیں چلے گا. پھر جو چست ہے ان میں سے کچھ چلیں گے کچھ نہیں چلیں گے. جن کے کانسیپٹ دین کے بارے میں کلیئر ہوں گے وہ چلیں گے، جن کے کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے وہ انگریز چست ہوتے ہیں سارے، لیکن اسلام کو نہیں مانتے تو نہیں چلتے. لیکن ہم اسلام کو مانتے ہیں تو اتنا کافی نہیں ہے، چست بھی ہوں گے تو چلیں گے. اب میں چستی کے آپ کو کچھ طریقے بتا رہا ہوں، وہ جب تک آپ اپنی زندگی میں نہیں لاؤ گے نا، آپ کی زندگی پوستیوں والی گزرے گی، سست گزرے گی، نہ دین کے رہو گے اور نہ دنیا کے رہو گے. تو پہلے تو یہ پوائنٹ کلیئر ہو گیا کہ نہیں ہو گیا کہ سستی اپنے آپ سے کیا کرنی ہے؟ کم ہمتی، سستی. حدیث میں دعا بھی ہے، اللہم انی اعوذ بک من الجبن، اے اللہ بزدلی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، ومن الکسل، اے اللہ سستی سے تیری پناہ مانگتا ہوں. یہ دعائیں بھی مانگا کرو.